الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. واجب الاحترام سامعین حضرات، ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما واسطے بے حساب و بے شمار درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات بابرکات. پیارے ساتھیو، اج دی عظیم الشان فقید المثال تاریخ ساز عظمت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کانفرنس مالک دی توفیق دے نال جاری و ساری ہے. میں سمجھنا تسی بڑے مقدراں والے ہو، نبی دے صحابہ نال پیار اور محبت دا اظہار فرما رہے ہو. دعا فرماؤ اللہ سب دی حاضری اپنے دربار دے اندر مقبول و منظور فرمائے. اچھی آمین کہہ دیو. ڈرے ڈرے آمین نہیں کہنی، ذرا بلند آواز نال کہہ دیو آمین. آو ذرا غور فرما لو، میرے ذمے جو عنوان لگایا گیا ہے بیٹی دی عظمت دے حوالے دے نال، چند ایک باتاں تواڈے گوش گزار کرنا چاہنا. اللہ حق اور سچ بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے. بیٹیاں والےو، بھنوں والےو، ذرا غور دے نال، دل جمی دے نال، جے واقعی تہانوں اپنیاں بیٹیاں نال بھنوں نال پیار اور محبت دا اظہار ہے نا، ذرا توجہ دے نال، غور دے نال چند ایک باتاں سماعت فرما لو.
ताके पता चल जाए बेटी दी अजमत की है, बेटी दा मुकाम की है, और बेटी नल प्यार करन दे बदले अजर की मिलदा, मुकामो मर्तबा की मिलदा। आओ जरा गौर फरमा लो, बेटियां बेटियां रब वल्लो रहमत होया कर दिया ने। एक बात इब्तदा दे अंदर नोट फरमा लो, रब जदो किसे ते मेहरबान हुंदा, अल्लाह दुल जलाल ओदे वल मेहमान भेज देंदे ने, और इस तो ज्यादा अगर किसे वल बंदा किसे नल मेहरबान हो जांदा, रब्बुल आलमीन अपनी रहमत दी बारिश बरसा देंदे ने, और एदे तो ज्यादा जदो अल्लाह किसे ते मेहरबान हुंदा, अल्लाह अपनी रहमत दे नाल बेटी अता फरमा देंदे ने। कह दियो सुभान अल्लाह, जिन्हां नूं बेटियां नाल प्यार है उच्ची कह दियो सुभान अल्लाह। अल्लाह जिदे ते ज्यादा मेहरबान हुंदे ने, अल्लाह बेटी जैसी रहमत अता फरमा देंदे ने। आओ जरा, बेटियां रब दी रहमत होया कर दियां ने, बेटे नेमत ने और बेटी रहमत है। कयामत वाले दिन नेमतां दा ते रब ने सवाल करना, अपनी रहमत दा बोलो रब ने सवाल करना, गज के बोलो सवाल करना। अल्लाह दुल जलाल दा कुरान दरा समात फरमा लो, इब्तदा दे अंदर बेटियां और बेटे देन वाला कौन है, जिदा ईमान है बोलो कौन है, जेड़े गैरां कोलो मंगदे ने ना बोले, आ जेड़े रब दे पुजारी ने रब कोलो मंगन वाले ने बोलो धीआं देन वाला कौन है। अजे आवाज नहीं आई, धीआं देन वाला कौन है, बेटे देन वाला कौन है, किथे लिखे है, लो कुरान समात फरमा लो। अल्लाह दुल जलाल दा कुरान और कुरान दे इन्ना लफ्जा नो अज अपने गले दा हार बना के ले जाना, एमबी पैलेस मैरिज हाल दे अंदर आने वालो, कुरान दे इन्ना लफ्जा नो अपने सिर दा ताज बना के ले जाना, और खुदारा कल्या बह के सोचने अल्लाह दुल जलाल दा कुरान किस बात दा सानू पैगाम सुना रहा ते पुचा रहा है। सो अल्लाह दरा पैगाम में खुदा बंदी अल्लाह दुल जलाल फरमा रहा ने, लिल्लाहे मुल्कु समावात वल अर्ज। कुरान नल प्यार कर दियो, कर दियो, फिर उची कह दियो सुभान अल्लाह। और कायदे मोहतरम हजरत अल्लामा तारक महमूद यजदानी साहब शेर दिल कायद तुहाडे सामने तशरीफ फरमा ने, ते बुजदिली दा मुजाहरा ना करे, आ जाए गज के कह दियो सुभान अल्लाह। लिल्लाहे मुल्कु समावात वल अर्ज यखलुकु मा यशा, यहाँ बोले मैं यशा ओ इनासन, व यहाँ बोले मैं यशा उज़्ज़ुकूर, औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानं व इनासन, औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानं व इनासन, व यजअलु मन यशा वकीमा। अल्लाह दुल जलाल फरमा रहे ने, लिल्लाहे मुल्कु समावात वल अर्ज, जमीना ते आसमाना दा मालिक कल्ला अर्श वाला रब, यखलुकु मा यशा, अल्लाह दुल जलाल जो चांदे ने पैदा करके दिखा देंदे ने, यखलुकु मा यशा, अल्लाह दुल जलाल अपनियां मर्जियां वाले ने जिवें चांदे ने उवें करके दिखा देंदे ने, यहां बोले मैं
اللہ ذل جلال چاندے نے تے بیٹیاں عطا فرما دیندے نے یہاں بولے میشا او اناسن و یہاں بولے میشا او زکور اللہ چاندے نے تے بیٹے عطا فرما دیندے نے او یو زوے جو ہم زکران و اناسا اللہ ذل جلال کئیانو بیٹے تے بیٹیاں رلوی بارش پا دیندے نے و یا جالو میشا او اکیم اللہ ذل جلال چاندے نے تے کئیانو بے اولادی رہن دیندے نے اے رب دیاں مرضیاں نے ایتھے لوگ ترلے کردے نے منتاں کردے نظر آندے نے لوگ رب دا در چھڈ کے غیراں دے در تے جا کے جھولیاں پھیلاندے نظر آندے نے اج لوگ پاکستان دے اندر عرش والے رب دا در چھڈ کے قبراں دے جا کے دھکے کھاندے نظر آندے نے اج مسلمان کلمہ پڑھن والا عرش والے رب دا در چھڈ کے غیراں کولو جا کے بیٹے منگ دے نظر آ رہے نے اوے لوگو عقیدہ بنا کے لے جاؤ مسلک اہل حدیث ہے اولاد نہ قبر والا دیندا ہے اولاد نہ حجر والا دیندا ہے اولاد نہ ولی دیندا ہے اولاد نہ نبی دیندا ہے اولاد نہ لاہور والا دیندا ہے اولاد نہ اجمیر والا دیندا ہے اولاد نہ کوفے والا دیندا ہے اولاد نہ پاک پتن والا دیندا ہے رب کبریادی قسم اٹھا کے کہاں گا اولاد دیندا ہے تے کلا عرش والا رب دیندا ہے رب دے علاوہ بولو اولاد کوئی دیندا اچھی بولو ذرا اولاد دیندا اللہ ذل جلال بیٹیاں دین والے اللہ ذل جلال بیٹے عطا فرمانے والے اوے جد رب بیٹیاں دے دےوے ان بیٹیاں نال پیار کریا کرو نے اوے بیٹے وی رب دی عطا نے بیٹیاں وی میرے رب دی عطا نے رب دی عطا دے اندر فائدہ ہی فائدہ ہے رب دی عطا دے اندر کاٹا نہیں جے ہو سکدا ہے میرے تے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان نبوت فرما رہے ہیں لا تکرہ البنات فإنہن المونسات الغالیات بیٹیاں نا پسندیدہ چیزاں تے نہیں نا